الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على العجمي ولا لأحمر على الأسود، كلكم لآدم وآدم من تراب، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. سب سے پہلے میں معذرت خواہ ہوں کہ تھوڑی سی تاخیر ہو گئی، آپ کو غالباً ناصر صاحب نے بتا دیا ہو. خطبہ الوداع جو ہے، چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں اپنے آخری الوداعی حج میں، جو حضور کا پہلا بھی اور آخری حج بھی، کیونکہ اس میں جو آپ نے خطبہ دیا، خطاب کیا، تقریر کی، لیکچر دیا، چونکہ وہ حجۃ الوداع میں دیا گیا، لہذا اس کو الوداعی خطبہ بھی، خطاب بھی کہا جاتا ہے، خطبۃ الوداع. اس کے ساتھ ساتھ وہ الوداعی ان معنوں میں بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف بتا دیا تھا کہ میرا یہ خیال ہے کہ آئندہ میں اور تم اس میدان میں کبھی اکٹھے نہیں ہوں، یہ میری تم سے آخری بات چیت ہے، لہذا وہ الوداعی خطاب ہوا. اس کی اہمیت کے پیش نظر ہونا تو یہ چاہیے کہ ہر مسلمان کے گھر میں اس کی ایک کاپی ہو جو نمایاں جگہ پہ لگی ہو. اس میں بڑے سنہرے اصول، بلکہ جب ہمارا یہ موضوع یہی تھا تو اس کی کاپی کر کے مجھے بھی دینی چاہیے تھی، اور آپ حضرات کے ہاتھ میں بھی ایک کاپی اس کی ہونی چاہیے تھی. اس سے خطاب کے اندر کچھ باتیں وہ ہیں جن پر ہم انفرادی طور پہ چل سکتے ہیں، کچھ باتیں وہ ہیں جس کے لیے ایک اجتماعیت کی ضرورت ہے. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں سچے مخلص ہیں، تو جن باتوں پر ہم اکیلے میں چل سکتے ہیں ان باتوں پر ہم چلیں گے، اور جہاں ہم دوسروں کے عدم تعاون کی وجہ سے مجبور ہو جائیں گے وہاں ہم بری، ہم معذور. پروردگار، یہ تو وہ کام تھا جو دوسروں کے تعاون سے ہو سکتا تھا، دوسروں نے تعاون نہیں کی، لہذا میں نہیں کر سکا، لیکن جو میں کر سکتا تھا، وہ جو آپ جس کو چھوٹا ہم سمجھتے ہیں نا، ہم سمجھتے ہیں کہ کسی سے مسکرا کر ملنا اور رستے سے پتھر ہٹا دینا یا سلام کرنا ایک دوسرے کو، یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں. میں نے تو بیٹھے جہاد کی ہوئی، نہیں چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے تھوڑی کی، میری تو ڈائریکٹ فلائٹ ہے. یہ رستے میں جو ہے یہ پاس اوور مجھ سے نہیں ہوتے، مجھ سے جو کام کروانا ہے آپ کروا لیں جی، بندہ مروانا ہے بندہ مروائیں آپ. یہ کیا درس پہ آئیں اور یہ کہ جی یہ کتابیں دیں اور یہ کہہ جی یہ کہتے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے جو کام ہم سمجھتے ہیں نا، یہی اصل میں ہماری آزادی کی، ہماری رہائی کی اور اللہ کے یہاں اجر کی بہت بڑی دلیل بنیں گے. غالباً خرم مراد مرحوم نے اپنے لمحات کے اندر جو ان کی کتاب اس میں لکھا ہے، اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ اطراف بھی پڑھیں، بہت ساری نصیحتیں ہم لوگوں کے لیے اس کے اندر جو دائی ہیں. اس میں انہوں نے ایک صاحب کا ذکر کیا ہے، غالباً محمد جعفر تھانیسری کا انہوں نے ذکر کیا ہے، کہ وہ جمعے والے دن خوب تیاری کرتے تھے، پتا چلتا تھا کہ جا رہے ہیں، اور اس کے بعد جب لوگ آگے پیچھے والے دیکھتے تھے، بھائی مولوی تو ایسے تیاری کر رہا ہے، بھائی ایسے جا میں مسجد جا رہا ہے، بھائی تیاری میں کر سکتا ہوں، تیاری پہ تو حکومت کی کوئی پکڑ نہیں ہے، میرے ذمہ تیاری ہے وہ میں کر رہا ہوں. اس کے بعد جیل کے دروازے تک جاتے تھے جہاں تک ڈیوڑی تھی، وہاں انہیں روک دیا جاتا تھا اور کہتے تھے پروردگار یہاں تک میرے قدم آزاد تھے، آگے میں مجبور. اور وہ یہ کہتے تھے کہ مجھے جیل میں بیٹھے ہوئے جمعہ کا اجر مل جاتا، جہاں تک میں جا سکتا ہوں یہ قدم، اگرچہ جامع مسجد تک نہ جائیں، جیل کی ڈیوڑی تک جائیں، لیکن یہ قدم آخرت میں میرے لیے بہت بڑی دلیل ہوں گی اللہ کے.
تو یہ کام جو ہم جن پہ چل سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں وہ اگر ہم نہیں کریں گے اور ہم یہ کہیں گے قیامت کے دن کہ یا اللہ تو یہ ہمارا منشور دیکھ، یہ جو ہم فارم فل اپ کر کے دیتے ہیں اس کو دیکھ، وہ میری تقریریں سن، تو اس میں میں نے کتنی فضیلت بیان کی ہے اعلی کلمۃ اللہ کی، لیکن میرے گھر سے بار بار، میرے گھر کے اندر نہیں. اس خطبے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی حقوق کے بارے میں جو بات کی اور وحدت انسانی کی جو بات کی کہ آفٹر آل تم سارے ایک آدم کی اولاد ہو، کلکم لآدم وآدم من تراب، اور وہ جو خناس آپ کو پتا ہے جو جنگ عظیم ہوئی کس پر ہوئی؟ ہٹلر کے خناس پر ہوئی نا، کہ جرمن قوم ایک خاص قوم اور اسے یہ حق حاصل ہے کہ دنیا پر حکومت کرے، اور یہودی کہتے ہیں کہ یہودیوں کو یہ حق حاصل ہے، یہ خدا کی چہیتی قوم ہے، یہ خدا کے بچے ہیں، نحن ابناء اللہ واحباؤ، ہم اللہ کے بیٹے، ہمیں حق حاصل ہے کہ ہم جس کا چاہیں کھائیں، جس کو چاہیں دبائیں اور دنیا پر رول کریں. اس وقت یہ آواز دینا کہ نہیں، تم میں کوئی نسل و نسب کی وجہ سے، پیسے دولت کی وجہ سے، رنگ کی وجہ سے، ریس کی وجہ سے وہ افضل نہیں ہو سکتا، بلکہ تقوی کی بنیاد پر تمہاری فضیلت کے، افضلیت کے اور تمہارے تکرم کے فیصلے قیامت کے دن ہوں گے کہ تم میں کون عزت والا ہے کون. اس لیے فیصلے تو قیامت کے دن ہونے کہ عزت والا کون ہے، ذلت والا کون ہے. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کی، ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، تم نے اللہ کے کلمے کی بنیاد پر ان کو حلال کیا ہے، اس کے باپ نے اللہ کی گارنٹی پر تمہیں دیا ہے، درمیان میں اللہ آ گیا نا، اس نے دے دیا. اگر اللہ نہ ہوتا، میں جو اغوا ہو جاتے ہیں اس میں بھی لڑکا لڑکی لے کے جاتا نا، کوئی بھینس تو کھول کے نہیں لے جاتا نا ساتھ، اس میں قتل کیوں ہو جاتی؟ جب اللہ درمیان میں آ جاتا ہے وہ چیز ختم ہو جاتی. اگر کوئی کسی کی بچی کو چھیڑتا ہے تو اس کے یہاں فساد ہو جاتا، مار دھاڑ ہوتی ہے، لیکن جب وہ بچی کا رشتہ مانگنے آتے ہیں تو ماں اپنے خوش ہوتی ہے، باپ اپنے خوش ہوتا ہے، مٹھائیاں بٹ رہی ہوتی ہیں، لینے وہ لڑکی آتے. کس وجہ سے؟ تم نے ان کو اللہ کے کلمے کی بنیاد پر حلال کیا ہے اور اللہ اس میں گارنٹر ہے. اگر تم یہ سمجھ کر، ہمارے عام طور پر جب شادی کی جائے یہ سمجھ آتا کہ بھائی اس خاندان کے بال اب ہمارے پاؤں کے نیچے آ گئے، ان کی بیٹی ہم نے کر لی، لہذا اب ان کو سلوٹ مارنا چاہیے ہمیں، ہم ان کی عزت کریں یا نہ کریں انہیں میری عزت ضرور کرنی چاہیے، میں اس کے ماں باپ کی عزت کروں نہ کروں انہیں میرے ماں باپ کی ضرور عزت کرنی چاہیے، اب ان کی بیٹی ہمارے گھر میں ہے، یہی سوچ ہے نا، یہ سوچ غلط. جسے تم کمزور سمجھ رہے ہو اس کی پشت پر اللہ ہے، لہذا قیامت کے دن خواتین کے معاملے میں اللہ تعالی جو ہے وہ استغاثہ کرے گا، اللہ دعویٰ کرے گا، مدعی اللہ ہوگا، میرے نام پر لے کر تو نے کیوں اس کے حقوق کو پورا نہیں کیا. غلاموں کا معاملہ کمزور، اتنے اہم خطبے کے اندر غلاموں کے معاملے کو اس طریقے سے واضح کرنا، یہ ساری چیزیں کس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈنڈے کی بجائے افہام و تفہیم سے، یا افہام و تفہیم سے پیار اور محبت سے اس دین کو لوگوں کے دل میں اتارنا چاہتے. ہمارا معاملہ بڑا عجیب سا ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اس بات کو میری اتھارٹی پر قبول کریں، اور اگر کوئی اس بات کو رد کرتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میری ذات پر حملہ ہے، یہ میری ذات کو رد کیا گیا، میں اب اس سے نہیں بولوں گا، اور ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کی راہ میں اس سے ناراض ہوں. میں کوئی اپنی ذات کے لیے تھوڑی ناراض ہوں، میں تو اسے ناراض فی سبیل اللہ ہوں،
اس لیے اب میرے اوپر وہ قانون لاگو نہیں ہوتا کہ کوئی شخص اپنے بھائی سے تین دن سے زیادہ جو ہے وہ ناراض نہ رہے، اس لیے کہ میں تو فیس بھی لے والی بات اس میں نہیں ہے. اس میں وہ شاعر نے کہا کہ حوث چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے.